हाय व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। फ्री एजुकेशन चैनल की तरफ से मैं हूं अशफाक अहमद। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नौ आबादियाती निज़ाम के ऊपर कि नौ आबादियाती निज़ाम कहते किसे हैं। यूरोपी अक़वाम ने जो एशिया और अफ्रीका के दीगर ममालिक के अंदर अपना इक़्तिदार कायम किया और एक निज़ाम हुकूमत कायम किया, उसे नौ आबादियाती निज़ाम कहते हैं। नौ आबादियाती निज़ाम हकीकत में गैर मुल्की हुक्मरान होते हैं, वो दूसरे ममालिक के अंदर अपना इक़्तिदार कायम करते हैं और उन ममालिक के वसाइल को जो है वो लूट कर अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसलिए नौ आबादियाती निज़ाम दर हकीकत ये है कि गैर मुल्कियों के जो मफादात हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ और उनके फ़रोग़ के लिए जो इक़्तिदार कायम किया जाता है, जो निज़ाम हुकूमत कायम की जाती है, उसे नौ आबादियाती निज़ाम कहते हैं। इसी तरह यूरोपी अक़वाम ने भी और अंग्रेज़ों ने भी बरसग़ीर में जो है वो नौ आबादियाती निज़ाम कायम किया। अब इसके पीछे अंग्रेज़ों ने जो बरसग़ीर में नौ आबादियाती निज़ाम कायम किया था, उसके पीछे एक ख़ास किस्म का पस मंज़र है, और वो ये है जिसका आगाज़ 1498 से हुआ। 1498 में एक पुर्तगाली शख्स वास्को डे गामा, जो कि मशरक़ी बंगाल के एक साहिल पर पहुंचा। मशरक़ी बंगाल के साहिल पर पहुंचने के बाद उसने एक अरब के जहाज़ रान से हेल्प हासिल की और वो जनूबी बरसग़ीर की एक बंदरगाह पर पहुंचा जिसका नाम काली किट था। काली किट का जो राजा था उसने पुर्तगालियों को बहुत अच्छे तरीके से खुशामदीद कहा और उनका वालिहाना इस्तकबाल किया। ना सिर्फ ये बल्कि उनको तिजारत में भी ख़ासी किस्म की मराआत दी। इस तरह पुर्तगालियों ने बरसग़ीर में जो है वहाँ पर आबाद होना शुरू किया और अपने कदम जमाना शुरू किए। इनकी देखा देखी यूरोपी जो दूसरी अक़वाम थी, जिनमें ख़ुसूसन वलंदेज़ी, हस्पानवी, फ़्रांसीसी और अंग्रेज़, उन्होंने भी जो दूसरे जो बरसग़ीर थे उनमें जो है वहाँ पर आबाद होना शुरू किया और वहाँ पर तिजारत करना जो है वहाँ पर शुरू कर दी। वास्को डे गामा के आने के बाद यूरोपी जो दूसरी अक़वाम थी उन्होंने जो है वहाँ पर जो बरसग़ीर में भी आना शुरू कर दिया। इनका तरीक़ाकार ये था कि ये सबसे पहले आकर अपना जो है वो तिजारत का नाम लेते थे कि हम तिजारत की गर्ज से आए हैं। तिजारत की गर्ज से आए हुए ये लोग पहले तिजारत जो है वो करते थे, अपने आप को वहाँ पर स्टेबल करते थे, फिर किला बंदियाँ बनाकर अपनी जो है वो मजबूती को अब और ज़्यादा मुस्तहकम करते थे, और फिर मुस्तहकम करने के बाद वहाँ पर अपना इक़्तिदार जमा लेते थे। इसी तरह बरसग़ीर में भी इन्होंने इसी तरह का काम किया। तिजारत का नाम लिया और तिजारत का नाम लेने के बाद अपनी किला बंदियाँ कायम की और फिर जो है वहाँ पर इक़्तिदार कायम किया। अगर बात की जाए बरसग़ीर की, तो यहाँ पर भी जो है फ़्रांसीसी ख़ास तौर पर और अंग्रेज़ों ने जो है यहाँ पर अपने कदम जमाना शुरू किए कारोबार के नाम पर। लेकिन पहले हम बात करते हैं पुर्तगालियों की, क्योंकि बरसग़ीर के जो हुक्मरान थे वो निफाक के अंदर थे और उनकी फ़ौजी ताकत जो थी वो बड़ी कमज़ोर थी। तो इसका फ़ायदा उठाते हुए वो जो है पुर्तगाली जो थे उन्होंने अपने कदम जमाए और उन पुर्तगालियों का जो है वो लोग मुकाबला नहीं कर सके, और इस वजह से उन्होंने जो है अपना इक़्तिदार कायम किया। जब पुर्तगालियों को देखा तो फिर फ़्रांसीसियों ने भी और जो अंग्रेज़ हैं ख़ास तौर पर, उन्होंने भी जो है तिजारत की गर्ज से वो जो है बरसग़ीर में दाखिल हुए। फ़्रांसीसी जब आए तो उन्होंने जो है बरसग़ीर में अपने कदम जमाना शुरू किए, लेकिन उनका जो
اقتدار تھا جو انہوں نے وہاں پر اپنے آپ کو سٹیبل کرنے کی کوشش کی وہ ناکام ہوئی، اور اس کی ناکامی کی وجہ برصغیر کے جو حکمران تھے وہ نہیں تھے، بلکہ ان کو انگریزوں نے مار بھگایا۔ انگریزوں نے فرانسیسیوں کو شکست دی اور ان کو وہاں سے چلتا کیا، اور اپنے اقتدار کو فروغ دینے کے لیے جو ہے وہ سرتوڑ کوشش کی، اور وہ بھی تجارت کے نام کے اوپر۔ اس کے بعد جو ہے سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے انہوں نے برصغیر میں کس طرح اپنے قدم جمائے، وہ ایک سٹیپ بائی سٹیپ ہے۔ سب سے پہلا سٹیپ جو تھا انہوں نے یہ کیا کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام پر مغل بادشاہ جہانگیر اور شاہ جہان سے تجارت کی غرض سے اجازت حاصل کی۔ سب سے پہلے انہوں نے سورت میں تجارتی کوٹھی قائم کی، اور پھر اسی طرح چنائی میں بھی انہوں نے، چنائی کے ساحل پر بھی انہوں نے دوسری تجارتی کوٹھی قائم کی۔ برصغیر کے حکمرانوں کی اپنی ناچاکی اور اپنی کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انگریزوں نے جو ہے اپنے اقتدار کو طول دی۔ اپنی سازشوں کی بدولت انہوں نے سب سے پہلے 1757 میں جو جنگ پلیسی ہوئی اس میں انہوں نے میر جعفر کو اپنے ساتھ ملایا اور نواب سراج الدولہ کو جو ہے وہ شکست دی۔ اسی طرح 1764 میں بھی انہوں نے بکسر کے مقام پر مغل بادشاہ جو تھے شاہ میر ثانی اور میر قاسم کو شکست دی، اور اسی طرح بنگال اور اودھ کو بھی اپنے قبضے میں لے لیا۔ انگریزوں کے لیے جو سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ میسور کی مسلمانوں کی حکومت تھی، کیونکہ وہاں پر حیدر علی نے جو ہے انگریزوں کا جوان مردی کے ساتھ مقابلہ کیا۔ حیدر علی کی وفات کے بعد ان کے فرزند ٹیپو سلطان نے بھی جو ہے ان کے خلاف جو ہے اپنی جد و جہد اور اپنا جہاد جو ہے جاری رکھا، لیکن بدقسمتی سے 1799 میں میسور کے مقام پر ٹیپو سلطان کو شہید کر دیا گیا۔ یہ وہ جنگ تھی، یہ وہ ہار تھی جب انگریزوں نے نہ صرف اپنے آپ کو میسور میں کامیاب کروایا، بلکہ انہوں نے جو ہے میسور سے اب برصغیر کے دوسرے علاقوں میں بھی اپنے آپ کو تیزی سے بڑھانا جو ہے وہ شروع کر دیا۔ ٹیپو سلطان کی شہادت کے بعد انگریزوں کی جو پوزیشن تھی وہ بہت زیادہ مستحکم ہو چکی تھی، لیکن برصغیر کے تمام لوگوں نے جو ہے اپنی جو کھوئی ہوئی طاقت تھی اس کو واپس لانے کے لیے 1857 میں ایک جنگ آزادی لڑی، کیونکہ ان کے پاس ریسورسز نہیں تھے اور طاقت کا بھی فقدان تھا، اسی لیے وہ انگریزوں کی طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکے، اور 1857 میں ان کو جو ہے جنگ آزادی میں ناکامی ہوئی۔ پھر اس کے بعد انگریزوں نے ایسٹ انڈیا کمپنی کو بھی سائیڈ پہ کر دیا اور برصغیر میں ایک براہ راست قسم کا جو ہے وہ اقتدار قائم کیا۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ ان کی حکمت عملی کیا تھی، کہ انگریزوں کی حکمت عملی کیا تھی، کہ نو آبادیاتی نظام قائم کرنے کی ان کی حکمت عملی کیا تھی۔ ان کی سب سے پہلی جو حکمت عملی تھی وہ یہ کہ برصغیر کا جو خام مال ہے وہ اپنی برطانیہ میں موجود جو صنعتیں ہیں اس کے لیے خام مال پرووائڈ کرنا، یہ ان کی سب سے پہلی جو تھی وہ حکمت عملی تھی۔ دوسرا یہ کہ برطانیہ میں موجود جو صنعتیں ہیں اور ان کی جو اشیاء بنتی ہیں اس کے لیے جو ہے سب سے بڑی منڈی قائم کرنا، جو کہ انہوں نے جو ہے برصغیر کو بنایا ہوا تھا۔ تیسرا یہ تھا کہ اپنی جو ہے معاشی جو طاقت ہے اس کو مستحکم بنانا اور مضبوط بنانا۔ چوتھا بھی اسی طرح کہ انہوں نے اپنی فوجی طاقت کو جو ہے وہ منظم کرنا تھا اور فوجی طاقت کو بڑھانا تھا، اور اپنی جو ایک قوم ہے انگریزوں کی اس کو برتر جو ہے انٹروڈیوس کروانا تھا، روشناس کروانا تھا۔ یہ حکمت عملی وہ کس طرح اچیو کر رہے تھے؟ انہوں نے تقسیم کرو اور اقتدار کرو کی پالیسی اپنائی، مسلمانوں اور ہندوؤں کو آپس میں لڑایا اور اپنے اقتدار کو طول دی۔ اسی طرح وہ جو ہے ان دونوں قوموں کو لڑاتے رہے اور اپنے جو ہے برصغیر میں اقتدار کو طول دیتے رہے۔ تھینک یو سو مچ۔